बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम मामला तो ये है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसल ने जजेस का ज़ाब्ता अखलाक मंजूर कर लिया है। जजेस के ज़ाब्ता जो नया ज़ाब्ता अखलाक है ना जजेस का, इस पे जुथ्यापा बहुत ज़्यादा हो रहा है, स्यापा पड़ा हुआ है। अब स्यापा किन को पड़ा हुआ है? वो यूट्यूबर्स को पड़ा हुआ है, उनको पड़ा हुआ है जो सोशल मीडिया पर जो है मैनिपुलेशन करते हैं, जिनके कमर्शियल इंटरेस्ट हैं। अब आप समझ गए होंगे। वो मैं एक महा यूट्यूबर को जो सदीक जान बनने की कोशिशों में है, उसको मैं सुन रहा, बस उसका मैंने देखा, थंबनेल देखा तो कहता है कि जी ये जो जजेस का नया ज़ाब्ता अखलाक है, ये जजेस के लिए फंदा है। अफसोस से कहना पड़ेगा कि जजेस को उनकी लिमिट में रखना, जजेस को उनके दायरा कार में रखना, जजेस को उनके कोड ऑफ कंडक्ट पर अमल पैरा होने पर जो है को यकीनी बनाना, उसको ये कह रहे हैं जी ये जो है फंदा है। अब वो तो उनका परसेप्शन है, क्योंकि उनके कमर्शियल इंटरेस्ट चले जाएंगे। अत्तर मिनल्ला कहीं पे जाके अब जो है वो पॉलिटिकल स्पीच नहीं कर सकेगा। उसको वो जो सच कभी कभी उसको आ जाता है ना कि जी मुझे सच आया है, तो बड़े ज़ोर से का उनको सच आया हुआ होता है, तो वो अब सच उनका ख़त्म हो जाएगा। अफसोस की बात यह है कि सच के नाम पे झूठ बोलते हैं यार ये लोग। ये कैसे लोग हैं मुझे समझ नहीं आती। या सच के नाम पे आधा सच बोलते हैं। आधा सच तो झूठ से भी बदतर है ना। बोलो तो फिर पूरा सच बोलो। बहरहाल अब वो जो कोड ऑफ कंडक्ट है, उसके चंद चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ, आप खुद बताएं कि इसमें गलत क्या चीज़ है। वो जी अब ये है कि जजेस मीडिया पर बात नहीं कर सकेंगे। अब मीडिया पे ना बात कर सकेंगे, ना टॉक कर सकेंगे, मीडिया पे उनके बयानात नहीं चल सकेंगे, सीधी सी बात है। दूसरा ये है कि जो जजेस का कोड ऑफ कंडक्ट है, उसके रूल नंबर 5 में भी तब्दीली की गई है कि वो जजेस के बारे में कहीं कुछ भी चल रहा है, कहीं कुछ भी परसेप्शन बन रही है, कोई प्रोपेगेंडा है, कोई फेक न्यूज़ है, फिर भी जज को अब इजाज़त ना होगी कि वो मीडिया के ऊपर वो किसी यूट्यूबर्स को या किसी से पब्लिक उसका बहाना बना के सेमिनार का, वर्कशॉप का, और वो वहाँ पे पॉलिटिकल बातें कर सके। अब हरगिज़ ऐसा नहीं होगा, उसको पाबंद कर दिया गया है। अगर जज के ख़िलाफ़ कुछ चल भी रहा है तो जज जो है वो तहरीरी तौर पे जो जजेस की इस हवाले से कमेटी बनी हुई होगी, उसको वो आगाह करेगा कि देखें जी ये एक मामला है, ये मेरे इल्म में आया है, ये सोशल मीडिया पे मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा चल रहा है, या मेरे खिलाफ फ़लाँ बंदे ने जो है ये चीज़ की है, ये चीज़ है। जो भी होगा उसके तहफ़्फ़ुज़ात होंगे या जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे होंगे, वो इनकी वजाहत नहीं करेगा, बल्कि वो तहरीरी तौर पर उस कमेटी को देगा, उसको वजाहत देगा, और फिर वो एक तरीक़ेकार के तहत चीज़ें जो है वो चलेंगी। तो इसमें क्या मज़ाक़ा है? अच्छा, फिर जजेस मीडिया पर ऐसे सवाल का जवाब नहीं देंगे जिससे तनाज़ा खड़ा हो। सवाल में बेशक कानूनी नुक्ता ही शामिल क्यों ना हो, जज जवाब नहीं दे सकेंगे। ठीक है। इसके अलावा ये भी तय किया गया कि जज जो है वो बैरून मुल्क अपनी मर्ज़ी से नहीं जा सकेंगे। हाँ, छुट्टियाँ हैं तो अपनी मर्ज़ी से जाएँ, लेकिन बैरून मुल्क जो वर्कशॉप होती हैं, जो सेमिनार होते हैं या कुछ ऐसा होता है, उसके लिए भी जज को जो है वो बाकायदा बताना पड़ेगा, इजाज़त लेनी पड़ेगी। अगर इजाज़त मिलेगी तो ही वो जाएंगे। अब इसमें भी बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन हो रही थी, वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब जो है वो कुछ जजेस जो हैं वो बाहर जा रहे हैं, तो उस पर जी यूट्यूबर जो हैं वो ये प्रोपेगेट कर रहे हैं, ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। देखें जी ये जो मैटर है कि मंसूर अली शाह को नहीं जाने दिया, बाकी जज जा रहे हैं। बात यह है कि मंसूर अली शाह साहब ने तो अपनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इतनी की हुई है कि उसने NGOs के थ्रू वो अपने आप को इनवाइट कराता था। तो इसका भी ये तरीक़ाकार जजेस ज़ाब्ता अखलाक में है कि अगर बाहर की कोई एसोसिएशन, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई NGO, कोई वो किसी जज को इनवाइट करता है इन पर्सन, मतलब एक जज के नाम आ जाता है लेटर कि आप जी हमारा फ़लाँ इवेंट है, आपने आना है और आपने वहाँ पे खिताब करना है या अपना इनपुट देना है, व्हाटएवर जो भी आपको पता है ऐसी होती हैं, तो वो भी उस पर भी एक जो है ये यकीनी बनाया गया है कि वो जज जो है अगर उसको ऐसा कुछ आएगा तो वो उस ऑर्गेनाइजेशन को कहेगा कि देखें जी आपने इंडिविजुअली मुझे इनवाइट किया है, तो ये हमारा चीफ जस्टिस है, ये हमारा हेड है,
آپ اس کو کہیں کہ ہمیں یہ جج چاہیے, ہم اس کو انوائٹ کرنا چاہتے ہیں, یعنی چیف جسٹس کے نالج میں وہ ادارہ لے کے آئے گا تاہی وہ جا سکتا ہے, ورنہ ایسے نہیں جا سکتا. جیسے وہ اطہر من اللہ جو ہے وہ نیو یارک کی ایک بار میں چلے گئے تھے, وہ پتہ چلا کہ کوئی افریدی ہے, کوئی یوتھیا ہے, اس نے ان کو انوائٹ کر دیا تھا پیسے لگوا کے. یہ ججوں نے تو کیا کہا, مطلب اب منصور علی شاہ دیکھیں, منصور علی شاہ تو این جی او سیکٹر کا بندہ ہے نا بیسیکلی, اور این جی او سیکٹر میں آپ کو پتہ ہے یہ بھی سنا ہے کہ سعید جی کی جو اہلیہ ہے وہ این جی او بھی چلاتی ہے ان ماحولیات پہ, اور یہ پھر اس طریقوں کر کے اب پرسیپشن یہ بنائی جا رہی ہے کہ دیکھیں جی وہ منصور علی شاہ سے یہ خوف زدہ. منصور علی شاہ سے کون خوف زدہ ہے, شاہ جی اپنے آپ سے خوف زدہ ہے, سیدھی سی بات ہے. تو بہرحال ججز کا ضابطۂ اخلاق جو ہے یہ اب تیار ہوا ہے, اس میں یہ چند چیزیں ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں. اب اس میں آپ کو تو محسن اختر کیانی بار سے خطاب کر رہا ہے, 26ویں ترمیم پہ کمنٹ کر رہا ہے. ماما تیرا 26ویں ترمیم سے تعلق کیا ہے, مطلب نہ تیرے پاس 26ویں ترمیم کا سماعت کے لیے آئی ہوئی ہے, وہ سپریم کورٹ میں لگا ہوا ہے, تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جج ہے, تجھے تو یہ بھی نہیں دیتا. لیکن تو مطلب ان کو کوئی نتھ ڈالنے والا نہیں تھا, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. ابھی ججز کا ضابطہ اخلاق آیا ہے تو اب ہمیں بہتری کی امید جو ہے وہ پیدا ہوئی ہے. لیکن صرف یہ نہیں ہے, اب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دوش دیا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے جو ہے وہ اتنا سخت کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے وہ جاری کیا. چیف جسٹس نے یہ سخت کوڈ آف کنڈکٹ جاری نہیں کیا, ہاں جاری تو مطلب اپروو ہوا ہے, یہ ان کا انڈیویجول تو نہیں تھا. میں آپ کو بتاؤں یہ منیب اختر صاحب کو پہلے رسپانسبلٹی دیا گیا تھا, اور آپ کو میرا فکرہ, میرے ویورز کو تو فکرہ وہ یاد ہوگا جب میں نے کہا تھا کہ دودھ کی رکھوالی پہ بلا بٹھایا گیا ہے. ایک درزی پن جس نے درزی پنا کیا آئین کے ساتھ, جس نے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ, اس کو کہیں کہ جی آپ ضابطۂ اخلاق بنائیں, یعنی کہ اگر ضابطۂ اخلاق ہوتا تو وہ پہلے تو جج وہ ٹھکانے لگتا ہے نا. تو بہرحال ابتدائی مسودہ بقول چیف جسٹس انہوں نے بنایا تھا. مجھے نہیں پتا کہ یہ جو اپروو ہوا ہے یہ منیب اختر والا ہی مسودہ ہے یا اس میں نئی کوئی چیزیں آئی ہیں یا بالکل ہی نیا ڈرافٹ آیا ہے. مجھے اس حوالے سے کوئی خاص علم نہیں ہے, لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ پہلے یہ رسپانسبلٹی منیب اختر کی تھی, اور میرے اس میں کہ شاید منیب اختر نے میں ان کا انپٹ ضرور شامل ہے. تو بہرحال ججز کا ضابطہ اخلاق جو ہے اب ججز کو پابند بناتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کا اطلاق کیا ماضی سے ہوگا یا مستقبل سے ہوگا, یہ بھی بڑی اہم چیزیں ہیں. اب ماضی میں اگر دیکھیں تو منصور علی شاہ بھی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے مرتکب ہے, اطہر من اللہ بھی ہیں. یہ سارے جس کو آپ عمران دار ججز کہتے ہیں, جن کو میں پاپولسٹ اپروچ والے ججز کہتا ہوں, وہ سارے کے سارے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی میں آتے ہیں. اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 معزز جج صاحبان کے بارے میں سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی جو ہے وہ بھی اس کی سنید ہے کہ چلے گی. لیکن میرا یہاں پہ میں اینڈ پہ ایک آخری سوال آپ پہ چھوڑتا ہوں اور آپ کی رائے مجھے چاہیے. بڑا امپورٹنٹ سوال ہے پاکستان کے جوڈیشل منظر نامے سے جڑا ہوا. وہ یہ ہے کہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ زیر سماعت ہے یا ان کے کیسز ہیں, تو کہا جاتا ہے کہ جی سرفراز ڈوگر صاحب نہ بیٹھے, اور سرفراز ڈوگر صاحب نہیں بیٹھے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ تھا. میں یہاں پہ پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر سرفراز ڈوگر صاحب نہیں بیٹھ سکتے تو منصور علی شاہ اور منیب اختر کیسے بیٹھ سکتے ہیں؟ کیا منصور علی شاہ اور منیب اختر نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 5 لیٹر باز ججز کو فیور نہیں دی؟ کیا ان کے حق میں خطوط نہیں لکھے؟ کیا ان کے لیے پرسیپشن مینجمنٹ نہیں کی؟ کیا ان کے لیے جو ہے وہ پورا ماحول نہیں بنایا تھا؟ چیف جسٹس کو وہ خط تو سب کے سامنے ہے. بات یہ ہے کہ اگر سرفراز میں یہ اس پہ نتیجے پہ ہوں کہ اگر سرفراز ڈوگر جو ہے وہ نہیں بیٹھ سکتا سپریم جوڈیشل کونسل میں, تو پھر منصور علی شاہ اور منیب اختر بھی نہیں بیٹھ سکتے, اور ان کو نہیں بیٹھنا چاہیے. اور یہ میں اسی وجہ سے یہ سوال چھوڑ رہا ہوں کہ اس پر ہمیں آواز بلند کرنی چاہیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا جب معاملہ زیر سماعت ہو سپریم جوڈیشل کونسل میں, تو منصور علی شاہ اور منیب اختر کو 12 پتھر بار کیا جائے سپریم جوڈیشل کونسل سے. آلریڈی چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی وجہ سے جو ہے وہ پوری جوڈیشل پالیسی کا حصہ بنے ہوئے ہیں, ورنہ آئین تو یہ کہتا ہے کہ اب اگر کوئی جج سپرسیڈ ہو جائے تو پھر سینیارٹی میں وہ نہیں آتے. سینیارٹی چیف جسٹس اور اس کے بعد شروع ہوتی ہے. لیکن یہ سپرسیڈ ہونے والے ججز کیسے جو ہے وہ جوڈیشل میٹرز کے اوپر جو ہے وہ برانجمان ہے.
افسوس ہے، اور یہی چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے گڈ ول کا ایک میسج دیا تھا جس کو مینوپولیٹ کیا ان معزز جج صاحبان نے۔ بہرحال یہ ضابطۂ اخلاق اور جوڈیشری سے جڑی ہوئی اہم ڈیولپمنٹ تھی، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کا فیڈ بیک میرے لیے بڑا ویلیویبل ہوگا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔